السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام سے نہ بھاگو راہِ خدا سونے والو جاگو. شمس و ضحیٰ یہی ہے مجھ کو قسم خدا کی جس نے ہمیں بنایا. اب آسمان کے نیچے دینِ خدا یہی ہے. دنیا کی سب دکانیں ہیں ہم نے دیکھی بھالی. آخر ہوا یہ ثابت دار الشفا یہی ہے. تکبیر اسلام احمدیہ غلام احمد کی غلام احمد کی نعرہ تکبیر. ملتی ہے بادشاہی اس دین سے آسمانی. طالبان دولت ذل ہما یہی ہے. سو سو نشاں دکھا کر لاتا ہے وہ بلا کر مجھ کو جو اس نے بھیجا بس مدعا یہی ہے. ہم کو نہیں سکھاتا وہ پاک بد زبانی. تقویٰ کی جڑ یہی ہے صدق و صفا یہی ہے. تقویٰ کی جڑ یہی ہے
محمد مصطفى صدق و صفا یہی ہے اسلام کے محاسن کیوں کر اسلام کے محاسن کیوں کر بیان کروں میں سب خشک باغ دے کے اسلام سے نہ بھاگو راہ خدا یہی ہے اے سونے والو جاگو شمس یہی ہے جلسہ سلام ابو کنا فسو جلسہ سلام ابو کنا فسو نعرہ